السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں احمد بام جلپلی میونسپالٹی کانگریس پارٹی کا پریزیڈنٹ ہوں. میں یہاں پہ جلپلی کے اندر جو وارڈ نمبر 3 ہے اس کے اندر میں آلریڈی کانٹیسٹ کرے ہوا ہوں. یہاں پر خیر سیکنڈ پوزیشن پہ آیا ہوا ہوں میں 2020 میں. اس کے بعد کے یہاں کے حالات اور یہاں کے لوگوں کا رہنا سہنا میں دیکھا. خیر میں یہاں پیدا ہوا ہی بڑا ہوا میں الحمدللہ. یہ تقریباً یہ بستی وغیرہ ہم جب چھوٹے تھے تو یہ بستی وغیرہ بالکل جنگل کا حساب تھا. جب بھی دیکھا تو وہی جنگل کا حساب ہے. آج پبلک ہے تو وہی جنگل کا حساب ہے. جس طرح پہلے پانی تھا ہم چھوٹے نہیں دیکھتے تھے, آج بھی وہ پانی نالوں میں بہ جا رہا. تو میرا بولنے کا مطلب ہے کہ یہاں کے کارپوریٹر اور یہاں کے ٹی آر ایس کے لیڈر, یہاں اس سے پہلے ٹی آر ایس کے لیڈر صاحب بھی یہی بولے کہ ہم لوگ آپ لوگوں کو ان کو ووٹ کیوں ڈالے, اس لیے یہاں ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہا. ایسے باتیں نہیں کرنا چاہیے تھا. پبلک کو اور غصے میں لانے کے باتیں دے ہو نہیں کرنا چاہیے تھا. آج کا متہم کیا کرے, آج جبین کالونی سے یاترا نکالے سوسائٹی کی طرف سے نکال کے یہاں پہ جیسا نکل کے باہر جاتے کہ جس طرح آپ ویڈیو میں دیکھیں گے ان شاء اللہ جو ہے سو یہاں کے مسئلے مسائل کیسے ہوئے. وہاں پہ ہر گلی میں ہر اس کے اندر ہم ہر گھر گھر پہ جا کے ہم جو ہے تو وہاں کا جائزہ لیے. اور آپ لوگ ویڈیو میں دیکھیں گے اس کے اندر. اور میں کے سی آر کے ٹی آر صاحب سے اور ہمارے ایجوکیشن منسٹر میڈم سبیتا اندرا ریڈی سے یہ ہے کہ جو ہے سو ہمارے جو نہیں نہیں یہ اپنے نکلس روڈ کے اوپر جو باہر کے گاڑیاں جو لے کے آ کے جو لوگوں کو ریسنگ کے ٹائم پہ ایسا ایسا جو کرے انہوں حرکت, کیا یہاں پہ لوگوں کو نہیں دکھ رہا ان کو یہاں پہ؟ وہاں سے لوگوں کو لے کے آ کے لوگوں کو ہم جو ہے تو لندن سے لائے امریکہ سے لائے آؤ انجوائمنٹ کرو دیکھو بول کے, مگر یہاں کی عوام کیا کرنا بتائیے آپ. میری ریکویسٹ ہے, میں ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کروں, ابھی تک نہیں کر رہا تھا. میڈم سبیتا اندرا ریڈی سے یہاں پہ کاؤنسلر احمد کساتی صاحب, آپ کو نام لے کے نہیں بولنا چاہیے تھا, پھر بھی بول رہا ہوں میں آپ کو, ذرا یہاں کے لوگوں کے مسئلات کو دور کر دیجیے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سید علی کتا پیٹ ویلفیئر سوسائٹی کا پریسیڈنٹ ہوں. ہم تمام لوگوں کا جمع ہونے کا مقصد یہ ہے بھائی کہ یہاں کا جو تکالیف ہے, ڈیولپمنٹ کا جو پرابلم ہے, اس ایشوز پہ ہم آپ کو اب تک جو بھی سروے کرائے ہیں, جو بھی بات رکھے ہیں آپ سے, ہماری گزارش یہ ہے کے سی آر صاحب, کے ٹی آر صاحب, ایجوکیشن منسٹر سبیتا اندرا ریڈی میڈم صاحب, اس پر توجہ دے کے ہماری کالونی وارڈ نمبر 3 جلپلی میونسپل وارڈ نمبر 3 کوتاپیٹ کے ایریے کو جلد سے جلد جو ہے نا اس کو ڈیولپمنٹ کرنے کے تعلق سے ہماری اپیل ہے. آپ اس کو جو ہے جلد سے جلد جو ہے نا توجہ دے کے یہ کام شروع کرائیے. ہم جو ہے نا ہمارے کاؤنسلر صاحب کو بھی بتائے ہیں, انہوں بھی کوشش کر رہے ہیں, ہمارے چیئرمین صاحب کو بھی بتائے ہیں, انہوں بھی جو ہے آلٹرنیٹ نمبر 2 نالا اور جو ہے ایس این ڈی پی نالا جلد سے جلد شروع ہوئیں گا بول کے بات ہو رہی ہے ہماری, مگر کوئی ایکشن نہیں ہو رہا, کوئی کام نہیں ہو رہا. ہم تمام سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ بھائی اس کام کو جلد سے جلد جو ہے کمپلیٹ کیا جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج جلپلی میونسپلٹی کے اندر وارڈ نمبر 3 کتا پیٹ کے تمام کے تمام علاقوں کا کتا پیٹ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے دورہ کیا گیا ہے, جس میں شکیل دیانی, سید علی, احمد بام اور دیگر یہاں کے مقیم تمام کے تمام احباب ہمارے کتا پیٹ ویلفیئر سوسائٹی کے موجود ہے. ہمارا آج کا دورہ رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ کتا پیٹ وارڈ نمبر 3 کے اندر پچھلے 3 سال سے جب سے طوفان آیا تب سے یہاں کے تمام کی تمام عوام کو بہت تکلیف ہو رہی ہے, اور خاص کر جو ہے بارش کا پانی جو عثمان نگر سے اور دیگر تالابوں سے ہوتے ہوئے ہمارے ان علاقوں کو تباہ کر رہا ہے, اور ساتھ ساتھ جو ہے ڈرینیج یہاں کی مکمل ڈیمیج ہو چکی ہے. یہاں کی اگر ڈرینیج کا جائزہ ہم لیں گے تو صرف 6 انچ کا پائپ ہے, اتنے بڑے علاقے کے لیے 6 انچ کی ڈرینیج کی لائن ناکافی ہے. اور جب سے طوفان آیا 2020 آخر سے, تب سے یہاں کے لوگوں کو جو ہے جینا حرام ہو گیا. یہاں کے لوگوں کی زندگی ایسے ہو گئی ہے شاید ہی ایک جنگل میں بھی جو ہے اس طرح کے لوگوں کی, اس طرح کے جانور جو رہتے ہیں اس طرح کی زندگی نہیں ہوتی. تو یہاں کے لوگوں کا جینا دوبھل ہو گیا ہے, لوگ کی یہاں پریشانی روز بروز بڑھتے جا رہی ہے. خاص کر جو ہے ڈرینیج کا پانی بہت زیادہ تکلیف دے رہا ہے. ہم حکومت سے جو ہے مطالبہ کر رہے ہیں کہ جلد سے جلد یہاں کا کام شروع کیا جائے اور ڈرینیج بڑی لائن پائپ لائن لگائی جائے. اگر یہاں کی پائپ لائن نہیں لگائی جائے گی اور یہاں کا کام نہیں ہوگا تو آنے والے وقت میں بھی یہاں کی عوام بہت پریشان رہے گی, اور عوام جو ہے یہاں پر مجبور ہو رہی ہے کہ اپنے مکان چھوڑ کر کے جائے, اور خاص کر جو ہے یہاں اسکول اسٹوڈنٹس کو جو ہے اسکول جانے کے لیے مشکل ہو رہی ہے, اور جو ہے لوگ نماز کے لیے بھی جانے کے لیے مشکل ہو رہی ہے, اور یہاں کے جو ہے عوام کو اتنی تکلیف ہو رہی ہے. ایک آٹو ڈرائیور یا ایک ٹیکسی بھی آنے کے لیے تیار نہیں ہے. اولا کیب بھی اگر سے آن لائن بک کرتے ہیں تو اس کو کینسل کیا جا رہا ہے. یہاں کی تکلیف اتنی ہے کہ لوگ یہاں اپنے گھر چھوڑ کر کے مجبور ہو رہے ہیں دوسرے علاقوں میں کرائے کے مکان میں رہنے کے لیے.
तो हम जो है हुकूमत में खासकर जो है सीएम से और केटीआर साहब से और कलेक्टर से जो है मुतालबा कर रहे हैं, और अनकरीब हम जो है सीएम केटीआर और कलेक्टर को और गवर्नर को भी जो है अपनी रिपोर्ट पेश करेंगे। हम चाहते हैं कि हुकूमत से यहाँ का काम जल्द से जल्द किया जाए। इसके लिए जो है अवाम भी यहाँ के जो है बहुत परेशान है। अवाम की तरफ से आज हम यहाँ जमा होकर के यही पैगाम देना चाहते हैं कि जो है जल्द से जल्द ये काम किया जाए, और आपके चैनल के जरिए हम जो है हमारी हमारे मुतालबात हुकूमत तक पहुंचाना चाहते हैं कि जल्द से जल्द यहाँ का काम किया जाए और आवाम की तकलीफ को दूर किया जाए। शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह। नमाज को जाने आने तकलीफ हो रही बोल के, ये बस्ती के कोई हजरत डाले सो इसके ऊपर ये दरवाजा है, ये कोई पब्लिक पब्लिक डाल लिए सो है चलने करने के लिए, छोटे बच्चे अगर गिर जाएंगे यहाँ का डेवलपमेंट ये। हबीब मोहसिन, मैं इस बस्ती में 26 साल से हूँ और इस बस्ती के बारे में सब चीज़ें मुझे पता है, लेकिन आज तक हम सुनते आ रहे हैं कि बड़के झाड़ के पास यहाँ पे जो पानी भरता है उसका काम हो जाएगा, मीठे पानी का काम हो जाएगा, रोड का काम हो जाएगा।